अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बलूचिस्तान पाकिस्तान का सर का ताज, हिंदुस्तान, भारत जो वहाँ पर मुसलसल दहशतगर्दी में इन्वॉल्व है और उसके लिए वो इस्तेमाल करता है वहाँ पर आपके BYC को, BLA को और दीगर तंजीमों को, BLF वगैरह। ये जो कहते हैं ना हम हुकूक के लिए लड़ रहे हैं, कौन से हुकूक? सवाल ये है हुकूक क्या है इनके हुकूक ये बताते कोई नहीं है। अगर इनका हुकूक है तालीम, इनका हुकूक है पानी, इनका हुकूक है सेहत, तो उस पर तो बात की जा सकती है। जो इनके हुकूक हैं उस पर बिल्कुल बात की जा सकती है, लेकिन जब इनसे इनके हुकूक के बारे में बात करो तो ये मिसिंग पर्सनस पे आते हैं। अच्छा, मिसिंग पर्सन कौन है? वो मिसिंग पर्सन है जो दहशतगर्दी में इन्वॉल्व है। जैसे कि अभी हाल ही में आपने देखा कि फिर दहशतगर्दी हुई और मासूम पाकिस्तानियों को जो है शनाख्त कर कर, उनकी सूबाई शनाख्त करके यानी लसानी शनाख्त पर उनको बेदर्दी से शहीद कर दिया इन जालिमों ने। हुकूक क्या है भाई? हुकूक बताओ अपने। ये हुकूक नहीं बताते। ये सिर्फ मिसिंग पर्सन दहशतगर्दी में क्यों इन्वॉल्व होते हैं? वो मिसिंग गवर्नमेंट ने तो नहीं करे, सिक्योरिटी फोर्सेस ने तो नहीं करे। वो मिसिंग पर्सन ईरान के अंदर कैसे पहुंच जाते हैं? वो मिसिंग पर्सन अफगानिस्तान में कैसे पहुंच जाते हैं? वो मिसिंग पर्सन भारत में कैसे पहुंच जाते हैं? सवाल ये है। वो मिसिंग पर्सन अगर सिक्योरिटी फोर्सेस ने उठाए, अगर गवर्नमेंट ने उठाए, तो उनको तो जेलों में होना चाहिए, कहीं ना कहीं से बाजियाब होना चाहिए। लेकिन वो जब भी दहशतगर्दी का हमला होता है उसमें उनके 2-4 मिसिंग पर्सन शामिल होते हैं जो सूअर की मौत मारे जाते हैं। तो ये हुकूक की लड़ाई नहीं है, ये वसाइल पर कब्जे की जंग है। अब वसाइल पर कब्जे की जंग में इनको इस्तेमाल कौन कर रहा है? भारत बिल्कुल करेगा, हमारा अजली दुश्मन है, क्योंकि वो पाकिस्तान में सुकून नहीं चाहता और इस दहशतगर्दी को उन्होंने ओन भी कर लिया है। वो गोबर आरिया जो इनका साबिक मेजर है उसने भी ओन करा है, 1-2 और अकाउंट्स इनके जो सोशल मीडिया के उन्होंने भी ओन करा है, और उनका जो सिक्योरिटी एडवाइजर है अजीत दोल उसने कई बार इसको ओन करा है कि हम बलूचिस्तान की दहशतगर्दी में इन्वॉल्व हैं। हमने क्या किया? हम कुछ नहीं कर सके। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, क्योंकि ये हमारे अपने लोग हैं, कोशिश ये होती है पहले इनसे बात की जाए, लेकिन एक झूठा बहाना बनाकर पहलगाम, पुलवामा पहले, फिर पहलगाम, उन्होंने हम पर बाकायदा हमला करा। इसको बहाना बना के कि जी पाकिस्तान ने वहां दहशतगर्दी की है, जबकि ये प्रूफ हो गया कि वो पुलवामा हो या पहलगाम हो वो भारत ने खुद कराए, और उसके बावजूद उन्होंने इसका बहाना बनाकर पाकिस्तान पे हमला करा और दोनों दफा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने उनको शिकस्त से दो चार किया। और इस दफा तो बहुत बुरी तरीके से शिकस्त से दो चार किया। उनके कई एयर बेसिस तबाह कर दिए, उनके फौजी तनसीबात तबाह करी, उनके 6 जहाज, जंगी जहाज पाकिस्तान ने गिरा दिए। ये प्रूफ हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। सवाल ये जो यहाँ जो दहशतगर्दी बलूचिस्तान के अंदर हुई, ये हुकूक की लड़ाई तो नहीं हुई ना, ये तो वसाइल पे कब्जे की जंग है। इसमें इस्तेमाल इनको करता है BYC की, जैसे कि आपकी ये मारंग लांगो जैसी लोग या समीदीन। इन समीदीन, इसका बलूचिस्तान से क्या इंटरेस्ट है? बलूचिस्तान में सिर्फ नाम बलोच है, इसीलिए ये बलूचिस्तान की वो बनती है कि जी मैं बहुत बलूचिस्तान की मुझे फिक्र है, और BYC की मेंबर बन जाती है। ये रहती किधर है? ये ज्यादा वक्त तो अपना कराची में गुजारती है या इस्लामाबाद में गुजारती है, या फिर बचा कुछ वक्त ये कोयटा में चली जाती है। इनका बलूचिस्तान से कोई इंटरेस्ट नहीं। बलूचिस्तान के अगर हुकूक की बात करें, आप पानी, सेहत, तालीम पे बात करें, दीगर मसाइल, ये वो बनने नहीं देते। स्कूलों पे ये हमले करते हैं। जो मोबाइल टावर्स जो इनके राब्ते के लिए गवर्नमेंट लगाती है उसको ये तबाह कर देते हैं, और जो यहाँ से चीजें वहां जा रही हैं बलूचिस्तान के अवाम के लिए भेजी जाती हैं उनको ये लूट लेते हैं। अब आप मुझे बताएं, ये फिर बलूचिस्तान के, ये बलोचों के हुकूक की बात नहीं है। ये सारा तो तहस नहस कर देते हैं, रोडे ये तोड़ देते हैं, और पानी के निजाम को ये बर्बाद कर देते हैं। पानी गवर्नमेंट ने पहुंचाने की कोशिश करी उसको ये उड़ा देते हैं, बम से उड़ा देते हैं। गाड़ियां ये तबाह कर देते हैं। अब इनकी मदद कैसे की जाए? ये तो ये सारी चीजें खुद तबाह कर देते हैं, या सरदारों के कहने पे तबाह कर देते हैं, अख्तर मेंगल के
جیسے لوگوں کے. یہ اختر مینگل جیسے لوگوں کا سوچ ہے وسائل پر قبضہ کرنے کی. ذرا اختر مینگل سے پوچھیں اس نے تعلیم کے لیے کیا کیا, ذرا اختر مینگل سے پوچھیں اس نے صحت کے لیے وزیر اعلیٰ رہا ہے وہ, ذرا اختر مینگل سے پوچھیں اس نے بلوچوں کی بھلائی کے لیے بلوچستان میں کیا کیا اقدامات اٹھائے, کتنے کالج, کتنے یونیورسٹیز, کتنے اسکولز اس نے بنائے. ایک بھی نہیں بنایا. اور جو اس کے علاقے میں بنے ہوئے اسکول ہیں ان کو بھی اس نے بند کرا رکھا ہے. وہاں تعلیم وہ اس کے لوگ اس کے جو سرداری نظام کے تحت حاصل نہیں کر سکتے, پرمیشن لینی پڑتی ہے سرداروں سے کہ ہمارا بچہ پڑھ لے. یہ دوسروں کے بچوں کو پڑھنے نہیں دیتے اور اپنے بچوں کو باہر سے تعلیم دلاتے ہیں. خود پنجابیوں میں اپنی بیٹیاں بھی آ دیتے ہیں اور اپنی قوم کو بولتے ہیں پنجابی تمہارا دشمن ہے, پنجابی تمہارے حقوق کھا رہا ہے. کیسے حقوق, کہاں کے حقوق؟ یہ وسائل پر قبضے کی لڑائی ہے جس پر سردار چاہتا ہے میرا قبضہ رہے, ہر حال میں میرا قبضہ رہے. اور کوئی بھی ریاست, دنیا کی کوئی بھی ریاست ایسے ہونے نہیں دیتی. بھارت اس چیز کا فائدہ اٹھاتا ہے کہ ان کو ہے پیسوں کی لالچ. یہ آپ کی سمیع دین جیسے, مارنگ لانگو جیسے یا دیگر ایسے ہیں, ماما نظر مظہر پتہ نہیں کون کون سے گٹر مٹر, اس ٹائپ کے لوگوں کو پیسے کی ہوس اور لالچ ہے. بھارت اس کا فائدہ اٹھاتا ہے, ان کو رقم فراہم کرتا ہے, ان کو اسلحہ فراہم کرتا ہے. اب کیسے کرتا ہے؟ سمندری راستے سے بھی استعمال ہوتا ہے. بہت بڑی سمندری ہماری جو حدود ہے جو بلوچستان میں ہے وہ بھی استعمال ہو سکتی ہے. دوسرا افغانستان کی بارڈر بھی استعمال ہوتی ہے, ایران کی بھی بارڈر استعمال ہوتی ہے. بہت بڑی بارڈر ہے بھائی, اتنا آسان نہیں ہے کہ بارڈر پہ آپ 2 قدم پر سپاہی نہیں کھڑے کر سکتے. ہماری سیکیورٹی فورسز ادھر کیا کر رہی ہیں؟ ہماری سیکیورٹی فورسز ان کو ہر چیز کے حقوق فراہم کرتی ہیں. ان کو اسکول بنا کے دیتی ہیں, ان کو اسپتال بنا کے دیتی ہیں, ان کو کالج یونیورسٹیز بنا کے دے رہی ہیں. اور کیا کریں؟ یہ سب کچھ آپ کی سیکیورٹی فورسز اپنے پلے سے کر رہی ہے, گورنمنٹ سے لے کے نہیں کرتی ہے. جو ان کا ٹیکس, جو ان کو پیسے ملتے ہیں بجٹ میں سے, ان میں آپ کو وہ ساری چیزیں پرووائڈ کر رہی ہے کہ یار بلوچستان کے لوگ خوشحال رہیں, ان کے پاس روزگار ہو. لیکن آپ کے یہ جو BYC اور BLA اور BLF اور اس طرح کی جو عالمی دہشت گرد تنظیمیں, فتنۃ الہندوستان, وہ آپ کو یہ سب کرنے نہیں دیتے. ان کو وہ چاہتے ہیں آپ بھوکے ننگے رہیں, آپ جاہل رہیں. اب آپ مجھے بتائیں بلوچستان, آپ اندازہ لگائیں جس پنجاب کو آپ کوستے ہیں وہ پنجاب کتنے بلوچستان کے طالب علموں کو اپنے کوٹے پر پڑھاتا ہے. وہاں پر وہ پابند نہیں ہے 18ویں ترمیم آنے کے بعد کہ آپ کے جو ہے طالب علموں کو لے اور یہاں پر تعلیم حاصل کرنے دے, قطعاً پابند نہیں ہے. اسی طرح سندھ بھی پابند نہیں ہے, سندھ میں بھی آپ کے لوگ پڑھتے ہیں. بلوچستان سے زیادہ بلوچی تو سندھ اور پنجاب میں آباد ہیں. تو کیسی حقوق کی؟ یہ کوئی حقوق کی لڑائی نہیں ہے بھائی, یہ صرف ذاتی اور اپنی دولت کی حصول کی لڑائی ہے, جس میں ہر ایک چاہتا ہے کہ میرا رول ہو اور میرا کردار اور مجھے دولت زیادہ سے زیادہ ملے. اس میں شامل ہے آپ کے اختر مینگل جیسے سردار لوگ, اس بے شمار سردار ہیں جو اپنے علاقوں کو ترقی کرنے ہی نہیں دیتے ہیں, اور اپنے لوگ جو BLF BLA جیسے لوگوں سے حملے کرا کے تباہ کر دیتے ہیں. عوام کے لیے جو ٹاورز لگے ہوئے, اسپتال, اسکولوں کو آگ لگا دیتے ہیں, بینکوں کو لوٹ لیتے ہیں. یہ کس کے لیے بنے بینک؟ وہاں کی عوام کے لیے بنے. وہاں جو چیزیں بن رہی ہیں وہاں کی عوام کے لیے بنی ہے. کراچی والا یا سندھ والا جا کے اس سے بینیفٹ نہیں اٹھائے گا, پنجاب سے آ کے لوگ جو ہے بینیفٹ نہیں اٹھائیں گے ان چیزوں کا, وہاں کے مقامی لوگوں کا بینیفٹ ہے اس سے. لیکن آپ کے سردار اور یہ BLF BLA اور یہ BYC کے جو زہریلے, یہ چند عناصر ہیں جو اپنے مفاد کے لیے آپ کو ورگلاتے ہیں, اور ان کو ڈالرز ملتے ہیں, ان کو روپیہ ملتا ہے بھاری. لیکن آپ کو کیا ملتا ہے؟ آپ کو پھر کھجل خواری ملتی ہے. گورنمنٹ کی نااہلی نہیں ہے, یہ سیکورٹی فورسز کی نااہلی نہیں ہے, یہ نااہلی ہے آپ کے سرداروں کی, یہ مارنگ جیسے لوگوں کی, سمیع دین جیسی عورتوں کی. یہ لالچی عورتیں ہیں. اس نے تعلیم کہاں سے حاصل کری؟ مارنگ نے, گورنمنٹ نے پڑھایا, اس کی بہن کو پڑھایا, اس کے بھائی کو نوکری دی. اور کیا کرے گورنمنٹ؟ یہ خود کے لیے سارے وسائل استعمال کرتے ہیں اور لے لیتے ہیں. آپ تک کیا پہنچتا ہے؟ بلوچستان کے عوام سے سوال یہ ہے, ان کے چنگل میں نہ ہو, ان کے بہکاوے میں نہ ہو, اپنا نقصان کرو. یہ تمہارے نام پر اربوں خربوں پتی بن گئے ہیں. تم وہیں کے وہیں ہو, تمہارے کو پانی تک میسر نہیں ہونے دیتے, یہ تعلیم میسر نہیں ہونے دیتے, صحت میسر نہیں ہونے دیتے. خدا را اپنی آنکھیں کھولو, ان کے چنگل سے باہر نکلو. بلوچستان کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے, یاد رکھنا. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.